کمانے دو لوگوں کو حرام، بھاگنے دو ان کو دنیا کے پیچھے، موت انہیں زیر و زبر کر دے گی اور موت تمہیں عزت کے تاج پہنائے گی، انہیں موت تباہ و برباد کر دے گی، ان کی اولادیں بھی ان کی قبروں پر جا کر سلب دو لفظ پڑھنے کے لیے نہیں جائیں گی، اور تم اللہ کو راضی کر کے جاؤ گے تو لاکھوں لوگ تمہارے لیے قرآن پڑھنے والے ہوں گے، تمہارے لیے دعائیں کرنے والے ہوں گے، تمہارے لیے اٹھ اٹھ کے اللہ سے مانگنے والے ہوں گے۔ میرے نبی کا فرمان ہے، اللہ اس کے رسول کا صحابہ وضو، میرے نبی وضو فرما رہے، صحابہ آپ کے وضو کا پانی نیچے سے لے رہے تھے اور پی رہے تھے، آپ نے کہا کیوں کر رہے ہو؟ کہنے کی یہ آپ کی محبت میں، تو آپ نے کہا میں بتاؤں مجھ سے محبت کرنے والا کون ہے، میں بتاؤں مجھ سے محبت کرنے والا کون ہے؟ آپ نے فرمایا مجھ سے محبت کرنے والا وہ ہے جو سچ بولتا ہے جھوٹ نہیں بولتا۔ میرا سارا پاکستان ہی فیل ہو گیا، کوئی لاکھوں میں ایک ملے گا، ورنہ بھاگتے رہو، نہ تمہیں کوئی عورتوں میں سچا ملے گا، نہ کوئی تمہیں مردوں میں سچا ملے گا۔ میرے نبی نے فرمایا مجھ سے پیار کرنے والا وہ ہے جو ہمیشہ سچ بولے جھوٹ نہ بولے، ہمیشہ دیانت سے کام کرے، دھوکہ نہ دے، کسی کو دھوکہ نہ دے۔ مجھ سے پیار کرنے والا وہ ہے جو کسی کو دھوکہ نہ دے، جو کسی کو دھوکہ نہ دے، کسی کو مسلم غیر مسلم، کسی کو دھوکہ نہ، سچ بولے مسلم غیر مسلم سب کے لیے۔ اور مجھ سے پیار کرنے والا وہ ہے جو پڑوسی کے ساتھ اچھا سلوک کرتا ہو، چاہے پڑوسی کیسا ہی کیوں نہ ہو۔ تو میرے عزیزوں، ہماری ایک بنیاد ہے لا الہ الا اللہ، اللہ کو پہچانو کیسے؟ محمد الرسول اللہ، جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں سے پہچانو، ان کو پڑھو اللہ کے واسطے۔ یہ بچیوں سے کہتا ہوں، آپ سے، سب سے کہتا ہوں، چونکہ زندگی ڈگری سے نہیں گزرتی، زندگی نبی کے طریقے سے گزرتی ہے۔ میرے نبی کو اللہ نے کلمے کے ایسا جز بنایا کہ قیامت کا دھماکہ بھی اس کو نہیں توڑ سکتا۔ آپ نے معراج میں اللہ سے پوچھا، یا اللہ، ابراہیم تیرے خلیل، موسیٰ تیرے کلیم، داؤد کے لیے لوہا نرم، سلیمان کے لیے ہوا تابے، عیسیٰ کے لیے مردہ زندہ، میرے لیے کیا ہے؟ کہا میرے محبوب، تیرے لیے یہ ہے کہ قیامت تک تیرا میرا نام اکٹھا ہو گیا ہے، جدا نہیں ہو سکتا۔ لا الہ الا اللہ، آگے بولو، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ۔ یہ بدل سکتا ہے؟ آج آپ کا ایک پرنسپل ہے، ایک ریکٹر ہے، ایک وائس چانسلر ہے، چوتھے پانچویں سال کوئی اور آیا ہوگا تو نیم پلیٹ تبدیل ہو جائے گی، پھر وہ جائے گا نیم پلیٹ تبدیل ہو جائے گی۔ یہی کچھ پچھلے نبیوں کے، لا الہ الا اللہ نیم پلیٹ آئی، آدم صفی اللہ، لا الہ الا اللہ نوح نجی اللہ، لا الہ الا اللہ موسیٰ کلیم اللہ، لا الہ الا اللہ ابراہیم خلیل اللہ، یہ لا الہ الا اللہ عیسیٰ روح اللہ، نیم پلیٹ ادھر گئی، نیم پلیٹ ادھر گئی، نیم پلیٹ ادھر گئی، اب آئے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ قیامت کائنات کو توڑے گی، اس جوڑ کو نہیں توڑ سکتی ہے۔ لہذا جس علم میں جاتے ہو جاؤ، اور اس دن ہم سر اٹھا کے عزت سے چل سکیں گے جب ایک طرف ہمارا اللہ اس کے رسول سے تعلق ہو، دوسری طرف ہماری ڈگری یہاں بنتی ہو۔ ہمیں باہر ملکوں میں جا کے نہ ڈگری لینی پڑے، ہم علم کسی کی وراثت نہیں، ان قوموں نے جان ماری، اپنا اب بھی کھپا رہے ہیں، اب بھی کھپا رہے ہیں، تو ان کا علم کی پرواز میں ہیں۔ ہمارے ادارے صرف کاروبار کر رہے ہیں معافی کے ساتھ، ہمارے تعلیمی ادارے صرف کاروباری ہیں، اور تم صرف ڈگری والے ہو۔ بٹ ڈگری لب جاوے تنخواہ بھی لکھ تو اتنے ہی شروع ہوئے، تمہیں بھی پڑھنے کا شوق نہیں، انہیں دینے کا شوق نہیں، تمہیں لینے کا شوق نہیں ہے۔ تو کوئی بھی قوم اپنا سر اٹھا کے نہیں کھڑی ہو سکتی جب تک اپنے علم میں خود کفیل نہ ہو۔ جس روٹی میں خود کفیل نہ ہو سر نہیں اٹھا سکتے، علم میں خود کفیل نہ ہو سر نہیں اٹھا سکتے۔ اللہ کی قسم، تمہیں تو اللہ براہ راست دے گا جب تم اللہ اس کے رسول کی اطاعت کرتے ہوئے اپنے علم میں لگے، تمہیں براہ راست اللہ کا علم تمہاری رہنمائی راہبری کرے گا۔ ادارے اور تعلیمی ادارے پیسے کے پیچھے، ہمارا ڈاکٹر سفید گاؤن میں بہترین تاجر بیٹھا ہوا ہے، ہمارا وکیل کالے کوٹ میں بہترین تاجر بیٹھا ہوا ہے، اسے یہ نہیں پرواہ کہ یہ مظلوم ہے، اسے یہ نہیں پرواہ کہ یہ گھر بیچ کے بیٹھا ہے، اسے یہ کہ کیس کیسے لمبا کروں کہ فیس اور آتی رہے، فیس اور آتی رہے، فیس اور آتی رہے۔
جب کسی قوم پہ زوال آتا ہے تو پھر اس طرح سارے کے سارے شعبے تباہ و برباد ہو جاتے ہیں، جب عروج آتا ہے تو پھر اور طرح کے انداز ہوتے ہیں۔ اللہ تمہیں اپنا تعلق بھی دے اور اپنا علم بھی دے، اور جو پڑھ رہے اللہ تمہیں اس میں بھی کامل اکمل بنائے۔ تو اللہ مجھ سے کیا چاہتا ہے؟ محمد الرسول اللہ۔ اللہ کیا کہتا ہے؟ پوچھو محمد الرسول اللہ۔ کس چیز سے روکتا ہے؟ پوچھو محمد الرسول اللہ سے۔ کیا کہنا ہے؟ پوچھو محمد الرسول اللہ سے۔ ماں سے کیسا تعلق ہو، باپ سے کیسا تعلق ہو، بیوی سے، خاوند سے، بچوں سے، استاد سے، بڑے سے، چھوٹے سے، یہ علم یونیورسٹیوں میں نہیں پڑھایا جاتا۔ میں ایک انسان بنوں، یہ علم صرف میرے نبی کے دروازے سے ملتا ہے، میرے نبی کے در سے ملتا ہے۔ جن کو اللہ نے علم کی انتہا دے دی کہ اپنا آپ ہی دکھا دیا، باقی علم تو پیچھے رہ گئے، اللہ نے اپنا آپ ہی ظاہر فرما دیا، اپنا آپ ہی دکھا دیا، تو پیچھے چاند کے دو ٹکڑے کر دیے، بڑی چھوٹی بات ہے، اور پتھروں سے پانی نکل آیا، انگلیوں سے پانی نکل آیا، یہ بڑی چھوٹی بات ہے، زمین سکڑ گئی، سمٹ گئی، معراج پہ چلے گئے، ہاں، اور اپنے اللہ کو دیکھو، سبحان اللہ، سبحان اللہ، پھر وہاں سے علم لے کر آئے۔ یہ ہے میرے نبی کی عالی پرواز، شاندار پرواز، کہ آپ جو بولتے ہیں سچ بولتے ہیں، جو فرماتے ہیں سچ فرماتے ہیں۔ میرا نبی فرما رہا ہے، جھوٹ ذلت ہے اور سچائی عزت ہے۔ تمہارا سارا ماحول کہتا ہے جھوٹ سے کام بنے گا، جھوٹ سے کام بنے گا، سچے کو پوچھنے والا کوئی نہیں۔ میرے عزیزو، اپنے نبی کی پاکیزہ زندگی سیکھو، اپنے نبی کی پاکیزہ زندگی تو